अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुबशर मुगल और आज के सेशन में हम गुफ्तगू करेंगे सेल्फ़ एस्टीम के ऊपर। सेल्फ़ एस्टीम क्या है और इसको हम कैसे बिल्ड कर सकते हैं, आज के सेशन में इस टॉपिक पे गुफ्तगू होगी। सेल्फ एस्टीम को सबसे पहले हमें समझना होगा कि एक्चुअली ये है क्या। आप अपने आप को कितना पसंद करते हैं, कितना अच्छा समझते हैं, कितना कीमती समझते हैं, यही सेल्फ एस्टीम है। आप कितने कीमती हो, कितनी वर्थ है आपकी, और आप अपने आप को किस लेवल पे देखते हो, किस हिसाब से देखते हो, वो तरीका या जितना अच्छा आप समझते हो उसको सेल्फ एस्टीम कहते हैं। और जितना आप अपने आप को नापसंद करते हो या अपने आप को बैड तस्वर करते हो या अपनी वीकनेसेस को ही सामने रखते हो, इट्स मीन कि इतना ज़्यादा सेल्फ डाउट है आप में, या जिसको कह सकते हैं हम लेक ऑफ सेल्फ एस्टीम है। सेल्फ एस्टीम की कमी की बहुत सी वजूहात होती हैं, स्पेशली जब हम छोटे होते हैं। अगर बचपन में हमें वालिदैन से मोहब्बत ना मिली हो, प्यार ना मिला हो, गालियाँ ही मिली हों या बुरा भला ही हमें कहा गया हो अपने माँ बाप से, अपने असातिज़ा से या अपने दोस्तों से, तो हम इसका शिकार हो जाते हैं, हम इसकी कमी का शिकार हो जाते हैं। और सेल्फ एस्टीम जो है बचपन में कई दफ़ा बनती भी बड़ी अच्छी है। अगर हमारे वालिदैन हमारा साथ दें, हमें हेल्प करें, हमें कॉन्फिडेंस दें बचपन से ही, हमें बुरा भला ना कहें, या हमें अगर माहौल अच्छा मिला हो, तो हमारे अंदर सेल्फ एस्टीम बचपन से ही बहुत ज़्यादा होता है। समटाइम्स सेल्फ एस्टीम की कमी जो है वो हमारे एकेडमिक कैरियर पे भी मबनी होती है। मसलन हम स्कूल से जब कॉलेज में आते हैं या यूनिवर्सिटी में जाते हैं और पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद जब आते हैं, तो अगर हमारा एकेडमिक रिकॉर्ड जो है, यानी हमारे नंबर इतने अच्छे ना आए हों, ग्रेड्स अच्छे ना आए हों, तो तब भी हम सेल्फ एस्टीम की कमी का शिकार हो जाते हैं। या हम अगर नादानी में जब बहुत सारी मिस्टेक्स कर देते हैं, स्पेशली 12 साल की एज से लेके 19-20 साल तक ये जो अरसा होता है, टीन एजर जो होते हैं, इनसे काफ़ी गलतियां सरज़द हो जाती हैं। और ये स्पेशली वो बच्चे जो है गलतियां करते हैं जिनमें सेल्फ एस्टीम की कमी होती है, यानी बचपन में उन्हें मोहब्बत प्यार नहीं मिला होता, या वालिदैन से तवज्जो नहीं मिली होती, टीचर्स से तवज्जो नहीं मिली होती, उनका कोई अच्छा दोस्त नहीं होता, अच्छा माहौल नहीं होता। तो जो ही वो टीन एज में आते हैं, यानी 12 साल से ऊपर वो आते हैं, तो उस वक्त जो बंदा भी उनके सामने आता है, जो भी उनकी तारीफ करता है, चूंकि वो तारीफ जो बंदे करते हैं उस लेवल पे आके वो तो यूज़ करना चाह रहे होते हैं ना, क्योंकि मुझे पता ही नहीं है कि मैं अच्छा हूँ, मैं बुरा हूँ, या मैं अपने आप को बुरा ही अगर तस्वर करता हूँ, तो कोई भी आएगा मुझे इस्तेमाल करने के लिए मेरी तारीफें करेगा, और तारीफ करने के बाद मुझे जिस तरह मर्जी चाहेगा इस्तेमाल करेगा। चूंकि मुझ में तो कमी थी सेल्फ एस्टीम की, उसने मुझे सुहाने ख्वाब दिखाया, और जो ही सुहाने ख्वाब दिखाया मैं उसकी तरफ माइल। तो ये बड़ी ख़तरनाक है अगर सेल्फ एस्टीम की कमी है आप में से किसी को भी, यानी बचपन से ही थी, फिर कोई और वजूहात हुई, कोई गलती कर दी, जितनी भी बड़ी मिस्टेक कर दी या छोटी कर दी उसकी वजह से, तो अगर आप टीन एज में हैं तो ये आपके लिए बड़े ख़तरनाक हो सकती है, यानी कोई भी बंदा आपको यूज़ कर सकता है। अब सवाल ये है कि ये ख़तरनाक तो है, अगर इसकी सेल्फ एस्टीम अगर हम में नहीं है तो ये ख़तरनाक तो है, और इसको बिल्ड भी हमें हर हाल में करना है, चूँकि ये बहुत आम है, बहुत ज़रूरी है। तो इसकी ग्रो करने के लिए कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंस हैं? सबसे पहले तो चीज़ याद रखें कि अगर आप गोरे हैं, काले हैं, कोई भी कलर है आपका, कितनी भी आपकी हाइट है, जैसे भी आप हैं, आपकी आइज़ जैसे भी हैं, आपका फेस जैसे भी है, ये फ़र्क नहीं पड़ता। आपने अपने आप को एक्सेप्ट करना है, आपने अपने आप को एक्सेप्ट करना है। अगर आपने अपने आप को एक्सेप्ट कर लिया है, इट्स मीन कि आपने पहला कदम भर लिया है सेल्फ एस्टीम का, और आपके अंदर सेल्फ एस्टीम आ गया। क्योंकि नॉर्मली ये होता है कि हम अपने आप को एक्सेप्ट ही नहीं करते, हम लोगों को एक्सेप्ट कर चुके होते हैं। कोई हमें अच्छा लगता है, किसी का कलर अच्छा लगता है, किसी की हाइट पसंद होती है, तो बस हम अपने आप को उसके साथ कंपेयर करते हैं और हम ये कहते हैं कि बस हमें उस जैसा बनना है, या वो बहुत मुझसे आगे है, मैं बहुत पीछे हूँ, और यूं हम अपने आप को रिजेक्ट कर देते हैं। याद रखें, अगर आप अपने आप को रिजेक्ट कर देंगे, अगर आप खूबसूरत तरीन भी है ना, और आपने अपने आप को रिजेक्ट कर दिया है, तो इट्स मीन कि पूरी दुनिया आपको रिजेक्ट कर देगी। हो सकता है वक्ती तौर पे वो आपको इस्तेमाल करे, लेकिन उसके बाद वो आपको रिजेक्ट कर देगा या कर देगी। तो सेल्फ एस्टीम को बिल्ड करने का सबसे पहला स्टेप क्या है कि अपने आप को एक्सेप्ट करें जैसे भी हैं। अगर आपने लाइफ में कोई मिस्टेक कर दी है, बड़ी से बड़ी मिस्टेक कर दी है, कोई बात नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपने अपने आप को एक्सेप्ट करना ही है, अपने आप को माफ़ करना है, अपने आप को ये बताना है कि कोई भी इस दुनिया में परफेक्ट नहीं है। हर इंसान में कुछ न कुछ कमी होती है,
کچھ نہ کچھ اس میں ویکنیسز ہوتی ہیں، تو میرے اندر بھی وہ ویکنیسز ہیں، یہ اپنے آپ کو بتانا ہے۔ سو میں نے خود کو معاف کیا اور اپنے آپ کو جیسا بھی میں ہوں یا جیسی بھی میں ہوں میں نے ایکسیپٹ کیا، کیونکہ ایکسیپٹ کرنے کے لیے فارگیونیس ضروری ہے، اور یہ سیلف اسٹیم کا پہلا قدم ہے۔ نیکسٹ جو چیز ہے، آپ کو سیلف اسٹیم کو گرو کرنے کے لیے، بلڈ کرنے کے لیے ایسے لوگوں سے دور رہنا ہے جو آپ کو بیڈ تصور کرتے ہیں، جو آپ کو برا سمجھتے ہیں، جو آپ کو ڈسکریج کرتے ہیں۔ نارملی ہم ان سے دور نہیں ہو سکتے، لیکن ایک کام تو ہو سکتا ہے نا کہ ہم ان کے ساتھ کمیونیکیٹ نہ کریں، ان سے رابطہ نہ رکھیں۔ جتنا ہم دور ہو سکتے ہیں ہمیں ایسے لوگوں سے دور رہنا ہے، کیونکہ آپ میں اگر ایک دفعہ سیلف ڈاؤٹ آ گیا یا سیلف اسٹیم کی کمی آ گئی تو اس کو بلڈ کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اور یہ لوگ جو آپ کے اپنے ہیں ہی نہیں، جو بس آپ کو ڈسکریج کرنے پہ ہی لگے ہوئے ہیں، ان لوگوں کا تو کام ہی یہی ہے، یہ ہر وقت آپ کے ساتھ برا ہی کرنا چاہیں گے اور یہ آپ کو برا ہی تصور کریں گے۔ آپ نے اپنے آپ کو اچھا تصور کرنا ہے، اچھا فیل کرنا ہے۔ اب نیکسٹ جو چیز آئے گی وہ یہ کہ آپ نے وہ کام کرنا ہے یا وہ چیزیں کرنی ہیں اپنی لائف میں جو آپ کو اچھا فیل کرائیں۔ مثلا سب سے پہلے کام آپ کیا کر سکتے ہو، آپ لوگوں کی ہیلپ کرو، لوگوں کی ہیلپ کرو جتنا آپ کر سکتے ہو، جس لیول پہ آپ ہو اس لیول پہ رہ کے لوگوں کی ہیلپ کرو۔ جب آپ لوگوں کی ہیلپ کرو گے تو آٹومیٹیکلی آپ کو اچھا فیل ہوگا، جب آپ کو اچھا فیل ہوگا تو آپ میں کانفیڈنس، سیلف اسٹیم یہ بڑھے گا، گرو کرے گا۔ لائف میں کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو ریجیکشن ملتی ہے، بہت سارے ایسے معاملات ہوتے ہیں جہاں پہ آپ کو ریجیکشن ملتی ہے۔ اب سیلف اسٹیم جو ہے، آپ کو وہ جو ریجیکشن ہوگی، ریجیکشن تو پھر بھی ہوگی اگر آپ میں سیلف اسٹیم ہے، لیکن ہوگا یہ کہ وہ آپ میں حوصلہ پیدا کرے گی، چونکہ جب آپ دوسروں کے ساتھ نائس ہوں گے، خود کے ساتھ نائس ہوں گے، جیسے آپ ہیں ایسے آپ نے ایکسیپٹ کر لیا، اپنے آپ کو معاف بھی کر دیا، اپنے آپ کو قبول بھی کر لیا، جب یہ سارا کچھ ہوگا تو آپ کو ریجیکشن فیل کرنے کا جذبہ آ جائے گا، آپ میں یہ کانفیڈنس آ جائے گا اور آپ ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ گے، آپ میں صبر آ جائے گا، آپ کو ایک حوصلہ ملے گا، ایک کانفیڈنس ملے گا کہ یار میں یہ کر سکتا ہوں اور مجھے یہ کرنا ہے۔ چونکہ سیلف اسٹیم کی کمی جس میں ہوتی ہے وہ یہ کہہ ہی نہیں سکتا کہ میں یہ کر سکتا ہوں، کیونکہ اس کو خود پہ بیلیو ہی نہیں ہوتا۔ تو آپ کو اپنے اوپر بیلیو اور یقین رکھنا ہے اور ایک لسٹ بنانی ہے، اور وہ اس لسٹ کے اندر آپ نے اپنی اچیومنٹس لکھنی ہیں، بچپن سے لے کے آج تک، اس لمحے تک آپ نے کیا کیا اچیو کیا، کون کون سی ایسی چیز تھی جس میں واقعی میں آپ کو خوشی محسوس ہوئی تھی، جس میں لوگوں نے آپ کی تعریف کی تھی اور حقیقت پہ مبنی کی تھی، جس میں لوگوں کو بھی اچھا فیل ہوا تھا، آپ کو بھی اچھا فیل ہوا تھا، آپ کے پیرنٹس کو بھی اچھا فیل ہوا تھا۔ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اپنی الماری کو کھول لیں، وہاں پہ جو آپ کو ٹرافیز ملی ہیں، جو آپ کو انعام دیے گئے ہیں، گفٹ دیے گئے ہیں، آپ ان کو چیک کریں اور اس میں دیکھیں، اس میں آپ کی سیلف اسٹیم چھپی ہوئی ہے، چونکہ وہ چیز بتائے گی کہ ایک وقت تھا آپ کا معیار بہت اوپر تھا، آپ میں سیلف اسٹیم بہت تھی، وہ آپ ہی تھے، کوئی اور نہیں تھا۔ اگر وہ آپ تھے تو یہ آپ نہیں ہو۔ آج اپنے آپ کو آپ نے ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ مجھ سے کچھ بھی نہیں ہوتا، میں تو نکما ہوں، میں تو بے وقوف ہوں، یا میں تو دنیا کا سب سے بے وقوف بندہ ہوں، مجھ سے تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ نے یہ ایکسیپٹ کر لیا تو وہ بندہ کون تھا جس کی لوگ تعریفیں کیا کرتے تھے، جو بچپن میں کسی کا لاڈلا ہوا کرتا تھا، جس کی الماری جو ہے وہ ٹرافی سے بھری پڑی ہے، وہ بھی آپ ہی تھے۔ صرف فرق یہ آیا کہ ابھی آپ کو لوگوں کی باتوں نے چینج کر دیا ہے، لوگ آپ کو ڈسکریج کریں گے، لوگوں کا کام ہی یہی ہے۔ آج کل لوگ جب آگے بڑھتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں، دوسروں کو پیچھے دھکیلنے کے لیے جان بوجھ کے ان پہ بلیم بھی کرتے ہیں، ان کو برا بھی سمجھتے ہیں، ان پہ تنقید بھی کرتے ہیں، اور ہم جیسے معصوم لوگ جو بالکل سیلف اسٹیم جن میں نہیں ہوتی، وہ اس چیز کا شکار ہو جاتے ہیں، احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں، اور سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھ سے کچھ نہیں ہو سکتا۔ اپنی ان اچیومنٹس کو سامنے رکھیں، لکھیں، اور پھر یاد کریں وہ آپ ہی تھے نا۔ اگر وہ آپ تھے تو آج یہ جو ہو، آپ کو دنیا نے ایسا بنا دیا ہے، آپ اس سے کئی گنا اچھے تھے۔ آپ میں بہت سیلف اسٹیم تھی، آپ میں خودداری بہت تھی، آپ میں خود توقیری بہت تھی، آپ کو اپنے اوپر بہت اعتماد تھا، بہت کانفیڈنس تھا، بہت کچھ آپ کر سکتے تھے، آپ کے بہت سے خواب تھے۔ دنیا نے آپ سے کچھ خواب چھینے نہیں ہیں، چھیننا چاہے تھے، جس وجہ سے آپ میں سیلف اسٹیم کی کمی آ گئی تھی۔ لیکن آج پھر آپ نے سیلف اسٹیم بڑھانی ہے اپنے اندر، جیسے بھی ہیں خود کو ایکسیپٹ کریں، چونکہ دنیا، یاد رکھیں، آپ جتنے بھی خوبصورت ہوں، جتنے بھی ٹیلنٹڈ ہوں، جیسے بھی ہوں،
یہ دنیا اس وقت تک آپ کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی جب تک آپ خود کو ایکسیپٹ نہیں کرو گے. یہ دنیا اس وقت تک آپ کو پیار نہیں کرے گی جب تک آپ اپنے آپ کو پیار نہیں کرو گے. جب تک آپ کے اندر سیلف اسٹیم ہوگی دنیا آپ کے قدم چومے گی. اور جب آپ میں احساس کمتری ہوگی، سیلف ڈاؤٹ ہوگا، سیلف اسٹیم کی کمی ہوگی تو دنیا آپ کو پوچھے گی بھی نہیں. دنیا آپ کو اور کمپریس کرے گی اور دل میں پھنستے چلے جاؤ گے. آپ نے سیلف اسٹیم کو بڑھانا ہے، اور بڑھانے کے لیے یہ جو میں نے طریقے بتائے ہیں مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو سمجھ آئے ہوں گے. اگر آپ میں سیلف اسٹیم ہے تو شیئر کریں تاکہ لوگ بھی اس سے سیکھیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو میں نے باتیں کی ہیں سیلف اسٹیم کو بڑھانے کی یہ ہیلپ فل ہیں تو لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں. اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.